परवरदिगार आलम ने अपनी आजमत वाली रिफत और शान वाली किताब में उस होलनाक मंजर की चंद झलकियां बताई हैं। आओ कुरान आज हमें झुंझोड़ रहा है। फरमाया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलौला इज़ा بلغت الحلقوم او میرے بندے تو دنیا کی غفلت میں مگن رہے گا تو دنیا کی منصوبہ بندی میں لگا رہے گا تو اپنے مستقبل بنانے کے چکر میں رہے گا تو اپنی اولادوں کے مستقبل کے لیے پریشان رہے گا تیری صبح و شام اسی فکر میں لگی رہے گی اچانک ایسا ہوگا فلولا اذا بلغت الحلقوم اچانک تیری روح تیرے حلق تک پہنچ جائے گی میرا نمائندہ اسے نکالنے کے لیے آ جائے گا تیرے گلے تک پہنچ جائے گی او میرے بندے ذرا اس منظر کو یاد کیا کر میں نے دنیا میں تجھے بھیجا میں نے تجھے بھیج کر ساری کائنات کو تیرے لیے سجایا ساری کائنات کو تیرے لیے بنایا ساری کائنات کو تیرے لیے منور کیا میں نے آسمانوں کو وسعت دی تیرے لیے میں نے زمینوں کو بچھایا تیرے لیے میں نے سبزے کو اگایا تیرے لیے میں نے گلشنوں کو مہکایا تیرے لیے او میرے بندے انادل چہکے تیرے لیے انادل چہکے تیرے لیے دریاؤں کے اندر طغیانی آئی تیرے لیے سمندر معجزن ہوئے تیرے لیے ستارے جگمگائے تیرے لیے چاند اور سورج چمکائے تیرے لیے ساری کائنات بنا کر پروردگار عالم جو جوڑ کر کہنے لگے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورة ما شاء رکبک فرمایا ساری کائنات بنا کر میں تیرے دل و دماغ پہ دستک دینے لگا میں تجھے سمجھانے لگا میں تیرا کریم رب سارا کارخانہ بنا کر تجھے اس میں چھوڑ دیا او میرے بندے تو نے میری نافرمانی کی تو نے میری بغاوت کی تیری زبان میرے دین کے خلاف استعمال ہوئی لیکن میرا کرم تو دیکھ میں نہیں تیری زبان کو کھینچ کے باہر نہیں نکالا او میرے بندے تیری آنکھیں میرے حکم کے خلاف دیکھتی رہی رات بھر تو ننگی فلمیں دیکھتا رہا اور میں بھی تجھے دیکھتا رہا لیکن میرا کرم دیکھ میں نے تیری آنکھ کو پھوڑا نہیں تو بےہودہ گانے سنتا رہا تو منکرات سنتا رہا میں نے تیرے کانوں کو بہرا نہیں کیا او میرے بندے ذرا دیکھ تو میرے معصوموں پہ گولیاں برساتا رہا میں نے تیرے ہاتھ توڑے نہیں میں نے تیرے ہاتھ توڑے نہیں اس لیے کہ میں سمجھتا رہا شاید تو میری طرف لوٹ کے آ جائے یا ایوہ الانسان
ما غرك بربك الكريم. اگر تو دنیا کی زندگی میں دھوکے میں پڑا رہا آخر وہ وقت آ گیا تیرے جسم سے روح کھینچی جانے لگی تیرے جسم سے روح کھینچی جانے لگی تیرے حلق میں اٹک گئی اور تو ڈاکٹر تھا چاروں طرف بے چارگی میں دیکھنے لگا تو تاجر تھا چاروں طرف بے چارگی میں دیکھنے لگا فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون. تیرے ہاتھوں میں تیرا بیٹا جان دے رہا ہے لیکن تو اسے بچا نہیں سکتا. تیرے ہاتھوں میں تیرا باپ جان دے رہا ہے تو اسے دیکھ رہا ہے بچا نہیں سکتا. پروردگار عالم نے فرمایا اس لیے کہ جان دینے والا بھی میں ہوں لینے والا بھی میں ہوں. جان دینے والا بھی میں جان لینے والا بھی میں. جب جان دینے پہ آتا ہوں کسی سے مشورہ نہیں کیا کرتا اور جب لینے پہ آتا ہوں تو کسی سے پوچھا نہیں کرتا.